مختلف احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے تمہاری دنیا میں تین چیزیں محبوب ہیں، نمبر ایک خوشبو، نمبر دو نکاح، اور نمبر تین نماز۔ جو بندہ موت کے وقت تین چیزوں سے بری ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ نمبر ایک تکبر، نمبر دو قرض، اور نمبر تین خیانت۔ تین چیزیں اگر دی جائیں تو منع نہ کرو۔ نمبر ایک خوشبو، نمبر دو تکیہ، اور نمبر تین دودھ۔ تین لوگ جنت میں داخل نہ ہوں گے، نمبر ایک والدین کا نافرمان، نمبر دو شراب کا عادی، اور نمبر تین چغل خور۔ تین لوگوں کو اللہ تعالی عرش کے سائے میں رکھے گا۔ نمبر ایک بھوکے کو کھانا کھلانے والا، نمبر دو تکلیفوں کے باوجود وضو کرنے والا، اور نمبر تین اندھیرے میں پیدل مسجد تک جانے والا۔ ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص کو تر و تازہ رکھے جس نے میری کوئی حدیث سنی اور اسے دوسروں تک پہنچا دیا۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔